आईनी तरमीम जिस तरह से हुई वो आपने देखा, और अच्छी चीज़ ये है कि इमरान खान की हुकूमत गिराने से लेके और इस आईनी तरमीम तक जितनी इस मुल्क में तबाहकारियाँ हुई हैं वो रात के पिछले पहर हुई हैं, रात के वक्त हुई हैं और सही नंगे और गंदे होकर की गई हैं। और हर इनके अमल से इमरान खान की हुकूमत गिराने से लेके इनको हुकूमत में लाने तक और इनको हुकूमत में लाने से लेके और आईनी तरमीम कराने तक ये जो कुछ धंधा किया गया है ये रात की तारीकी में किया गया, रात के पिछले पहर किया गया है। और इसका फ़ायदा ये हुआ है कि अवाम में ये और नंगे और गंदे हुए हैं, लोगों में इनकी नफ़रत बढ़ी है और ये इसकी सियासी कीमत अदा करेंगे। ये आज आप मेरी बात लिख लें। मुझे अंदाज़ा है कि लोग बहुत मायूस हैं, लेकिन मैं आपको आगे चल के बताता हूँ चीज़ें उस तरह से नहीं हैं जिस तरह से आपको नज़र आ रही हैं। बड़ी लड़ाई होने जा रही है और एक खौफनाक लड़ाई जो है वो होने जा रही है। और ये ऐसे ही है कि जैसे कहते हैं ना कि गीदड़ की मौत आती है तो शहर की तरफ आ जाता है, तो इनकी भी सियासी मौत आई हुई है। तो इसीलिए इन्होंने ये हरकत और ये अमल किया है और जिस भोंडे अंदाज से किया है उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि क्या चीज़ें होने जा रही हैं। पहले बात कर लेते हैं तहरीक इंसाफ के जो लोग लौटे हुए उनको उनके हवाले से पीटीआई की पॉलिसी आ गई है और पीटीआई ने नाम जारी कर दिए हैं। और मैं ट्वीट आपके सामने रखना चाहता हूँ शहबाज गिल साहब का। शहबाज गिल साहब ने कहा है कि ये लौटे हैं और शहबाज गिल साहब ने मुतनब्बे किया है, अलर्ट किया है अपने कारकुनान को, वार्न किया अपने कारकुनान को, अलर्ट किया अपने कारकुनान को कि इन लोटों के हक में कोई ट्वीट ना करे। क्योंकि हुआ यह है कि ये बात पहले नज़र आ रही थी कि जितने लोटों के वोट डलवाए जाएंगे और जो बाकी रिजर्व में लोटे थे वो बाद में वीडियो पैगाम जारी कर देंगे कि जनाब हम तो नहीं थे, हमारे बारे में गलत चल रहा था। लेकिन शहबाज गिल ने बर वक्त ये काम कर दिया क्योंकि पीटीआई के सोशल मीडिया का मसला ये है कि पीटीआई के सोशल मीडिया में 80-85% लोग सेंसिबल हैं, वो बिल्कुल अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन 10 से 15% लोग ऐसे हैं जो शायद, क्योंकि देखें पीटीआई के जो सोशल मीडिया ना वो 100 नहीं 101% इमरान खान के साथ तो सिंसियर है। इमरान खान से उनकी कमिटमेंट की कोई मिसाल नहीं मिलती जितनी वफादारी उन्होंने इमरान खान के साथ निभाई है। और अजहर मिशवानी का मैं ट्वीट पढ़ रहा था, उसने ठीक कहा कि उनके जितने भी आम कारकुन उठाए गए, सोशल मीडिया वाले उठाए गए, जो बड़ा फैमिली वाइज वो लोअर मिडिल क्लास से थे, मिडिल क्लास से थे और सब कुछ था, लेकिन उनमें से कोई नहीं बिका, डटे रहे, जुल्म सहा, जबर सहा, अखबार रहे, तशद्दुद जो कुछ हुआ, लेकिन वो वापस आके भी इमरान खान के साथ खड़े रहे। कोई उन्होंने पैसे नहीं लिए, कोई वो डरे नहीं है। और ये बड़े बड़े नाम जो हैं MNAs और सेनेटर्स जिस तरह से बिके हैं और जो सूरत हाल हुई है, तो इमरान खान का जो पीटीआई की जो सोशल मीडिया है वो इमरान खान के साथ तो 101% सिंसियर है। इमरान खान के साथ उनको इश्क है, जुनून है, मतलब जान तक देने के लिए तैयार हैं। लेकिन उनमें से 10 से 15% लोग वो हैं, अच्छा क्योंकि उनमें एक ग्रुपिंग भी है, 4-5 मुख्तलिफ ग्रुप हैं। अब होता यह है कि कभी जब 2-3 ग्रुप कोई चीज़ कह रहे हो तो उनमें से एक ग्रुप जो है ना वो सिर्फ उस ग्रुप की मुखालफत में उसके अगेंस्ट बात करना शुरू कर देता है। यही हुआ ज़ैन कुरैशी साहब के मामले में। ज़ैन कुरैशी जिनका 1000% वो लौटे हो चुके हैं, उनके हवाले से हुआ ये कि कुछ पीटीआई के सोशल मीडिया वाले एक्टिव हो गए कि दिखाएं हमें कहाँ है उसकी तस्वीर, कहाँ है वो नहीं था, ये वो झूठ बोला जा रहा है, गलत बयानी की जा रही है और ये नैरेटिव बनने लग गया। अब बर वक्त पीटीआई के 2 लोगों को ये ख्याल आया, एक शहबाज गिल साहब को और एक शाहिद खटक साहब को। उन दोनों ने ट्वीट्स किया और उन्होंने कहा कि खबरदार अगर किसी ने लोटों को डिफेंड किया और इनको हीरो बनाने की कोशिश की, ये नाम सबके सामने आ चुके हैं। अब इनके हवाले से जब तक इमरान खान किसी को क्लीन चिट नहीं देता कोई इनके हक में नहीं लिखेगा। चलिए एक और खबर दे देता हूँ आपको। इनमें से 4-5-6 पहले लोटे हो चुके थे 14-15 सितंबर को। जब आईनी तरमीम नहीं हुई 14-15 सितंबर को, तो ये लोटे जब वापस आए तो तहरीक इंसाफ को इन्होंने कहा कि आपको पता ही नहीं है कि हमने क्या प्लान किया हुआ था, हमने तो सरप्राइज देना था, हमने तो तबाही फेरनी थी, हमने करना ये था कि हम उधर जाते फ्लोर पे, जब वोटिंग के लिए खड़े होते सारे, हम इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगा के दूसरी तरफ आ जाते। ये इन्होंने पार्टी को आगे कहा था, इसलिए ये बात रिपोर्ट हो गई थी। पता था, जो इनको लाए थे उनको भी पता था, उनको डर था कि वैसे ये कंप्रोमाइज कर चुके थे, ये कोई इनमें से एक भी अखबार नहीं था, सब बिके हैं। लेकिन फिर भी उनको ये था कि यार एक डर था कि कहीं उस वक्त माहौल देख के पीटीआई के लोग ज़्यादा ना ऐवान में हों, वो ने इनको प्रेशराइज कर लें और कोई दबाव ना आ जाए, किसी मौके पे इनका ज़मीर ना जाग जाए, गैरत ना आ जाए, तो कोई अगर बगावत कर गया फिर हम क्या करेंगे। तो इसलिए उन्होंने ये किया कि ठीक है बैकअप में इतने बंदे तैयार रखें कि जो बीमार हैं उनमें से कोई लुढ़क जाता है या उसको अस्पताल शिफ्ट करना पड़ता है तो उसकी जगह, और अगर जो गैरत से आ रही जो MNAs हैं पीटीआई के जो बगावत कर गए हैं, जो लोटे हैं, इनमें से किसी की गैरत ना जाग जाए, इसलिए इन्होंने जो है ये सारा मामला किया था। तो हाँ, अब मैं आपको बता रहा हूँ कि ज़ैन कुरैशी साहब से ब्लंडर ये हुआ है कि उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट से उन्होंने एक वीडियो उनकी रिकॉर्ड की गई और वो भेजी गई वीडियो फरहान विर्क साहब को। फरहान विर्क साहब ने जब ट्वीट की उसके 22 मिनट बाद ज़ैन कुरैशी ने खुद ट्वीट किया।
تو یہ ہوا ہے, اس طرح سے ایکسپوز مزید ہوئے ہیں زین قریشی صاحب. زین قریشی چھوڑ چکے ہیں پی ٹی آئی, بغاوت کر چکے ہیں, لوٹے بن چکے ہیں. اب جو مرضی آپ کہیں, جو مرضی کہیں, اب اس طرح سے نہیں ہو سکتا. اور ان کی جو فیملی ہے, مہر بانو صاحبہ یا جو عمران خان کے ساتھ سنسیئر ہیں, جو شاہ محمود قریشی صاحب جو قربانیاں دے رہے ہیں, ان کو بھی اب زین قریشی صاحب کو ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہیے. اور اگر وہ عمران خان کے ساتھ سنسیئر ہیں تو ان کو ایک سٹینڈ لینا چاہیے اور کہنا چاہیے کہ زین قریشی نے غلط کیا ہے, اس کو بالکل ڈیفینڈ نہ کریں, اس سے ان کو نقصان ہوگا اور شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی نقصان ہوگا اگر وہ اس کو ڈیفینڈ کریں گے زین قریشی کو. تو لہٰذا جب بھی ہم کو بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارا کوئی مقصد کوئی ایسا نہیں ہوتا, ہمارے پاس جو اتھینٹک انفارمیشن ہوتی ہے اس کے اوپر ہم کر رہے ہوتے ہیں. مجھے 2 سینیٹرز کا بہت پہلے پتہ چل گیا تھا, میں نے ٹویٹ کر دیا تھا کہ 2 سینیٹر بک چکے ہیں. 4 MNAs کا مجھے پہلے پتہ چل چکا تھا, اور یہ پوری لسٹ جو آج آئی ہے, یہ پوری لسٹ میرے پاس نام مجھے ایک پی ٹی آئی کے اہم رہنما نے لکھوا دیے تھے. تھوڑا سا ٹائم گزرنے دیں, اس عمران خان کے ہیرو کا, اس عمران خان کے جان نثار کا, عمران خان کو اس جالے کا نام بھی آپ کو بتا دوں گا جس نے بڑی ایفرٹس کی. اس نے مجھے یہ نام بتائے تھے, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس نے جب مجھے کہا کہ اس نے کہا کہ صدیق بھائی میری رگ پھٹ جائے گی, میں اتنا پریشان ہوں ایک نام سن کے, مجھے اس نے کہا کہ آپ کے پاؤں کے نیچے زمین نکل جائے گی. مجھے اس نے کہا جب نام بتاؤں گا, میں نے کہا بتائیں. اس نے کہا کہ زین قریشی. تو میں اٹھ کے بیٹھ کے میں نے کہا کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ کہتے ہیں ہاں زین قریشی. تو انہوں نے بتایا تھا. تو جب بھی ہم کو بات کر رہے ہوتے ہیں کسی انفارمیشن کی بنیاد پہ کہہ رہے ہوتے ہیں, تو باقی اب ان لوگوں کو سکون مل گیا ہوگا جو اس وقت ہمیں کہہ رہے تھے کہ ہم باریک واردات ڈال رہے ہیں. تو آپ لوگوں کو مبارک ہو, ماشاءاللہ بڑا آپ لوگوں نے خدمت کی ہے پارٹی کی. نے صرف 17 سیٹیں جیتی ہیں پاکستان میں, وہ وزیر اعظم ہے اور حکومت ہے ان کی, اور 180 نشستیں جیتنے والا عمران خان آج قید تنہائی میں بابا سلاسل میں اڈیالہ جیل میں, اس کی بتی بند کر دی جاتی ہے, اس کی ملاقاتیں بند کر دی جاتی ہیں, اس کے ساتھ ظلم روا کیا جاتا ہے, اس کی بیوی کو اندر کیا ہوا ہے, اس کی بہنوں کو اندر کر دیا گیا ہے, اس کے بھتیجے کو بھانجے کو اندر کیا ہوا ہے. یہ ماشاءاللہ اگر وہ اس طرح سے سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو توڑ دیں گے تو 25 کروڑ عوام کو توڑنا پڑے گا آپ کو. پھر وہی ہوگا جو یحییٰ خان نے کہا تھا 1971 میں, آئی وانٹ دا سوئل آف بنگال مائنس دا بنگالیز. تو پھر اگر آپ کو پاکستان مائنس 25 کروڑ عوام سے پاکستان میں حکمرانی کرنی ہے تو ماشاءاللہ یہ ایوان بیٹھے ہوئے ہیں. میں جو ڈرامہ دیکھتا رہا ہوں قومی اسمبلی میں, آپ حیران ہوں گے کہ جس طرح سے تشدد کیا گیا ہے, جس طرح سے ہمارے ممبر قومی اسمبلیز کو اٹھایا گیا ہے. خان صاحب نے اس کی داستان سنا دی ہے اور آپ نے ٹی وی پہ بھی ساری سن لی ہے. آپ کے ساتھ جو ظلم اور جبر ہوا ہے میڈیا کے ساتھ, یعنی آواز کو بند کر دیا گیا ہے, ہمارے لیے ایک کنٹینرستان بنا دیا گیا ہے. آپ اگر دیکھیں تو مجھے ایئرپورٹ تک جاتے ہوئے اتنا ٹائم نہیں لگا, اتنا ٹائم لگا, زیادہ ٹائم لگا لندن جاتے ہوئے اتنا ٹائم مجھے نہیں لگا تھا. تو یہ آپ اندازہ کریں کہ اس بے حیائی اور ڈٹھائی کے ساتھ اگر آپ 26ویں ترمیم کرتے ہیں, اور 26ویں ترمیم نوٹیفائی بھی ہو چکی ہے آفیشلی, صدر صاحب نے اسائنٹ بھی دے دی ہے اس کی اور وہ نوٹیفائی کر دیا گیا ہے, تو یہ ایک اور کاوش ہے جو عدلیہ کو غلام بنانے کی ہے. پہلے بھی میرا سر جو ہے آپ کے سامنے ہے, 26 ٹانکے آج بھی آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. 2000 جب افتخار چودھری کو جب ہمارے چیف جسٹس کو کھینچا گیا تھا بالوں سے کے پیچھے ہاؤس میں, سندھ ہاؤس میں, تو بھی ہم نے تحریک چلائی تھی. اور وہاں سے آپ دیکھیں کہ جو شخص مکے دکھاتا تھا کہ دیکھیے میری طاقت, وہ جب کالا کوٹ نکلا ہے اور اس کے پیچھے عوام نے تائید کی ہے تو پھر خشو خاصاک کی طرح بہہ گیا ہے, اور اس کی جو ہے جسد خاکی بعد میں مرنے کے بعد پاکستان میں آیا. لیکن شرمناک اس ادارے کو میں کہتا ہوں, سمجھتا ہوں کہ اس کو انہوں نے وہ دیا, یعنی آفیشل وہ دیا, حالانکہ وہ کنڈیمڈ پریزنر تھا جس نے آئین پر شکنی کی تھی. اب بھی آئین شکنی ہو رہی ہے. یہ اس اسمبلی کو نہ تو یہ اختیار تھا کہ یہ لیجسلیشن عام کریں, نہ ان کو اختیار تھا جو ہے آئین جو ترمیم کرنے کا اختیار تھا. یہ انہوں نے بلڈوز کیا ہے. اور جس طریقے سے خان صاحب نے بتایا کہ ہمارے ہی سینیٹرز اور ایم این اے کو اٹھایا گیا, ان کے بیوی بچوں ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اٹھایا گیا اور ان کی جو ہے ویڈیوز بنا کے اور بلیک میل کیا گیا. مجھے بتائیں اس طرح سے انسانیت کا بھی
انسانیت سوچ سلوک کیا گیا ہے. میں تو حیران ہوں کہ پاکستان سارے کو انہوں نے ایک گیرزن اسٹیٹ بنا دیا ہے. پہلے ہم اسے پولیس اسٹیٹ کہتے تھے, اب یہ گیرزن اسٹیٹ ہے. اور یہ کس زوم میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ اور بھائی تمہارے پلے کچھ ہے بھی؟ پہلے پوچھے تو صحیح, شہباز شریف کے پلے, نواز شریف کے پلے, یا مریم بی بی کے پلے, یا وہ جو ہے مفتی صاحب ہے, ان کے پلے کچھ ہے؟ اور ان کو تو وزیر خزانہ بھی دیا گیا ہے, ان کو تو وزیر داخلہ بھی دیا گیا ہے. اور ماشاءاللہ اتنے بڑے محسن نقوی صاحب عقل کل ہیں کہ ان کو جو جہاں جہاں دیا گیا ہے انہوں نے وہاں تباہی پھیری ہے. اب کرکٹ بھی ان کو دے دی گئی ہے. تو ایسے میں آپ اندازہ کریں کہ وکلاء نے جو عزم کیا ہے, ہم نے پہلے بھی جو ہے تحریک چلائی تھی اور بڑی مشکل سے بڑے خون دے کر اور سلاسل ہو کر ہم نے عدلیہ کو آزادی دلائی تھی. ایک آزاد عدلیہ ہی آئین کا تحفظ کر سکتی ہے, بنیادی حقوق کا تحفظ کرتی ہے. کفر کی جو ریاستیں تو چل سکتی ہیں, بے انصافی کی اور ظلم کی ریاست نہیں چلا کرتی ہیں. خدا کا خوف کرو. 1971 کے سانے سے کچھ تو سبق سیکھو, کچھ تو سبق سیکھو. اس وقت بھی آپ نے دھتکارا تھا عوام کے مینڈیٹ کو, آج بھی آپ دھتکار رہے ہیں عوام کے مینڈیٹ کو. آج آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے مسلط کر کے اور اس طرح سے جو ہے زر اور زور کی بنیاد پر آپ اسمبلی بنا کر اور حکومت کو انسٹال کر کے تو یہ حکومت چلا لیں گے, ریاست چلا لیں گے. اور وہ جو سب سے زیادہ پاپولر لیڈر ہے, جو ہارٹ تھراب ہے پاکستان کا, عمران خان, اس کو آپ نے جیل میں رکھا ہوا ہے. اور تمام تر کاوش کی جا رہی ہے کہ اس کو بریک کیا جائے کسی طریقے سے. مگر وہ شیر کا بچہ وہ کہتا ہے کہ مجھے یہ انہوں نے قید تنہائی جو دی ہے, اس سے میں ہزار گنا زیادہ اسپریچولی, فزیکلی اور مینٹلی زیادہ اسٹرانگ ہوا ہوں. یعنی روحانی طور پر, جسمانی طور پر اور میں ذہنی طور پر اس میں ہزار گنا زیادہ پہلے سے مضبوط. نہ میں ڈیل کروں گا, نہ میں ان چوروں لٹیروں کی طرح بھاگ کر ملک چھوڑ کر ضرور محل میں جاؤں گا. میرا جینا مرنا اسی دھرتی میں ہے اور میں عوام کو صحیح آزادی دلا کے رہوں گا, چاہے مجھے سارے پاکستان کی جیلیں ہی کیوں نہ پلا لیں. یہ ہے وہ, میں سمجھتا ہوں عزم, یہ ہے وہ جذبہ جس کی قدر کرنی چاہیے. آج اگر عمران خان جیل میں یہ مشقتیں اور سہولتیں برداشت کر رہا ہے تو وہ آپ کے لیے کر رہا ہے, وہ پاکستان کے عوام کے لیے کر رہا ہے, ہمارے بچوں کے لیے, بچوں کی بچوں کے لیے, نسلوں کے لیے کر رہا ہے. آؤ اس کا ساتھ دو, اس کا ساتھ دو. اگر صحیح معنی میں ملک کو آزاد کروانا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. یہ جو زر اور زور سے یہ جو فراڈ کیا گیا ہے, یہ جو پاس کیا گیا ہے, ہم اس کو فراڈ کرتے ہیں. بہت مہربانی. میں صرف ایک بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو موومنٹ ہے اور یہ جو ہم نے پریس کانفرنس کی ہے, یہ وکلاء کے بہاف پہ کی ہے, اس میں کسی سیاسی جماعت کا کوئی تعلق نہیں ہے. ایگزامپل ضمناً دی گئی ہیں. ہم سب پارٹی سے بو ہو کر آئین کے لیے اور عدلیہ کے لیے انشاءاللہ تعالی لڑیں گے. ایک فکرہ بولوں گا جو